بسم اللہ الرحمن الرحیم بچوں کی پڑھائی سے پریشان والدین کے لیے خوشخبری میں نے اپکری سے بہت فیض پایا ہے میں اپکری کے قارئین کے ساتھ ایک عمل شیئر کرنا چاہتا ہوں امید ہے لوگ اس سے فائدہ اٹھائیں گے میرے ابو کے ایک دوست ہیں وہ ٹیچر ہیں کافی سال ہو گئے ان کو پڑھاتے ہوئے ابو نے ان کو کہا کہ میری چھوٹی بیٹی بہت نالائق ہے پڑھتی نہیں ہے اس کا کوئی حل ہے وہ کہنے لگے صرف 33 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم بدام یا پانی پر دم کر کے اسے کچھ عرصہ استعمال کراؤ انشاءاللہ لائق ہو جائے گی کہنے لگے یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اسم عظیم ہے جو بچہ نہ پڑھتا ہو پڑھنا شروع کر دیتا ہے جزاک اللہ